جب حضور کے توہین آمیز خاکے شائع ہو رہے ہیں تو پھر میلاد منانا ہمارے لیے محض مستحب نہیں ہے بلکہ واجب ہو چکا ہے کہ حضور کی عظمت کا جھنڈا اٹھا کے اس سال ہم اس انداز میں میلاد منائے کہ مشرق سے مغرب تک پوری دنیا میں آقا کی عظمت کے ڈنکے بج رہے ہیں. حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی, پیدائش مولا کی دھوم ڈالنی ہے تو کس انداز میں ڈالنی ہے؟ سب سے اولا و اعلی, سب سے بالا و والا, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلی. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. میلاد منا کے ہم سلمان رشدی کو بھی جواب دیں گے, میلاد منا کے ہم سام بسائل کو بھی جواب دیں گے جس نے فلم بنائی تھی نو سیتا مسلم. انہوں نے اربوں روپے خرچ کیے تاکہ ان غلاموں کے دلوں سے حضور کا پیار نکال دیا جائے, حضور کا عشق نکال دیا جائے, ان کے ہونٹوں سے ان کی زبانوں سے حضور کا ذکر چھین لیا جائے. پرائے اس دفعہ اس انداز میں میلاد منائے کہ دنیا کو پتا چل جائے یہ دیوانے چیتے جی اپنے آقا کا ذکر کیا چھوڑیں گے, یہ تو مر کے بھی حضور کا ذکر چھوڑنے والے. میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا سب سے اولا و اعلی, سب سے اولا و اعلی. میلاد شریف, اللہ